قومی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد کا کہنا ہے کہ آج کی جیت کا کریڈٹ ہمارے اوپنرز اور باؤلرز کو جاتا ہے۔ نیوزی لینڈ کے خلاف دوسرے ٹی ٹوینٹی میں کامیابی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سرفراز احمد کا کہنا تھا کہ اوپنرز نے اپنا کام پورا کیا، ہم جانتے تھے کہ اس وقت پر 170 رنز کا ٹوٹل لازمی کرنا ہوگا، اور یہ بھی جانتے تھے کہ اگر ہم نے اچھی بیٹنگ کی تو 200 رنز کا ٹوٹل بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی لیے پہلے بیٹنگ کی۔ اس کامیابی میں باؤلرز کا بھی بڑا ہاتھ ہے، کیونکہ اس چھوٹے گراؤنڈ پر باؤلنگ کرنا آسان کام نہیں تھا اور ایسے میدان میں کپتانی کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے، اسی لیے آکلینڈ میں کھیلنا انتہائی مشکل ہے۔ Subscribe to our channel Parky Links News. Also share and like the video.